وترى الشمس إذا طلعت تزاور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة من ذلك من آيات الله. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اور تو دیکھے گا دھوپ کو جب نکلتی ہیں تو بس کر جاتی ہے ان کے غار سے دائے جانے، اور جب غروب ہوتی ہے تو کترا کر جاتی ہے ان سے بائے جانے، اور وہ میدان میں ہے اس کے یہ نشانی ہے، یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہے، اللہ جس کو چاہے ہدایت دے پس وہ ہدایت پانے والا ہے، اور جس کو چاہے گمراہ کرے پس تو ہرگز نہیں پائے گا اپنے لیے کوئی مددگار راہ پر لانے والا. آیت کا ماقبل سے ربط بیان فرمائیں. اوپر کی آیت سے اس آیت کا کیا جوڑ؟ قصہ اصحاب کہف، اللہ تبارک و تعالی اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرما رہا ہے کہ ہم نے مجھے تو صرف رب چاہیے، تقریر نہیں کرنا. تزاور کی صرفی تحقیق کر، تزاور ہے تزاور، تزاور باب تفاعل. اصل میں کیا تھا؟ تزاور فجوتن کے کیا معنی؟ فجوتن کے معنی جگہ میدان. ذات الیمین اور ذات الشمال میں بلاغت کیا ہے؟ آیت کریمہ کی روشنی میں کوئی ایک پیغام اور حکم ثابت فرمائے. کرامات کے سلسلے میں علماء اہل سنت کا موقف بدلا ہے. آیت نمبر 79 تلاوت کیجیے. بسم الله الرحمن الرحيم. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. بہرحال کشتی پس تھے چند مسکینوں کے لیے، وہ کام کرتے تھے سمندر میں، پس میں نے ارادہ کیا کہ اس کو عیب دار کر دوں، اور ہے ان کے پیچھے ایک بادشاہ، وہ لیتے ہیں ہر کشتی کو غصب کر کے. اچھا بھائی، ماقبل سے ربط کیا ہے؟
ماں قبل سے رب تک حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ماں قبل سے رب تک جب حضرت خضر علیہ السلام اور موسیٰ علیہ السلام ایک گاؤں میں پہنچے تو ان گاؤں والے سے کھانا طلب کیا السفینہ اور ملک کے لوگ کی تحقیق کی سفینہ کی جمع کیا ہے تجری الرياح بما لا تشتهي السفن مسکین اور فقیر میں کیا فرق ہے مسکین ایسے شخص کو کہتے ہیں مصاحب نمبر 21 رمضان جی جد حضرات توجہ فرمائیں مصاحب نمبر 20